السلام علیکم فرینڈ، دس از می بابر سلطان، ویلکم ٹو اور واس فین چینل۔ تو فرینڈز، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں جی میتھمیٹکس فرسٹ ایئر کی پیپر اسکیم کے بارے میں۔ کافی دوست پریشان تھے کہ یار ہمیں بتائیے کہ فرسٹ ایئر کی میتھمیٹکس کی پیئرنگ اسکیم کیسی آئے گی، کہ ایم سی کیوز کہاں سے آئیں گے، شارٹ کوشچن کہاں سے آئیں گے اور لانگ کہاں سے آئیں گے۔ تو آپ لوگوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، نوٹیفیکیشن بیل ہے اس پہ بھی کلک کر لیجیے۔ ابھی یار میں ڈال رہا ہوں اسکیم، ٹھیک ہے، اس کے بعد میں ڈالوں گا فرسٹ ایئر کی گیس پیپرز۔ جیسے ہی پیپرز آپ کے نزدیک آئیں گے اور مجھے جیسے اچھے گیس پرووائڈ مجھے ہوں گے تو وہ میں اپلوڈ کر دوں گا۔ سیکنڈ ایئر کے میں نے گیس ڈال دیے ہیں، باقی میں نے اسکیمز بھی ڈال دیے ہیں، بایولوجی، فزکس اور کیمسٹری کی فرسٹ ایئر کی۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے میری ویڈیوز کو چیک کر لیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، نوٹیفیکیشن بیل ہے اس پہ بھی کلک کر لیجئے۔ آگے چلتے ہیں جی، بنا ٹائم ضائع کی ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ایم سی کیوز ہے، پہلا کوشچن وہ کیا کہتا ہے جی، ون فرام ایچ چیپٹر، کہ ایک چیپٹر میں سے ایک ایم سی کیوز آئے گا ان چیپٹر میں سے، وہ کون سے چیپٹرز ہیں، 1, 2, 5, 9, 11, 13 اور 14، ان میں سے یہ وہ چیپٹر ہیں جن میں سے ایگزامینر ایک ایک اٹھائے گا ایم سی کیوز، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں جی، کوشچن ٹو فرام ایچ چیپٹر، دو ایم سی کیوز کہاں سے اٹھانے ہیں اس نے، چیپٹر نمبر 3 میں سے، 4 میں سے، 6, 7, 8 اور 12، ٹھیک ہے۔ آپ جلدی جلدی بتاتے ہیں، ٹائم ضائع نہیں کرتے، ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے پھر آپ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار اتنی لمبی ویڈیو بنا دی۔ آگے شارٹ کوشچنس، شارٹ کوشچن کیا ہے، کوشچن نمبر 2 ہوتا ہے شارٹ والا، پہلے چیپٹر میں سے 3 آنے ہیں، دوسرے میں سے 3، تیسرے میں سے 3، چوتھے میں سے 3، ٹوٹل ہے جی 12 اور 12 میں سے آپ نے 8 کرنے ہیں۔ آگے چلتے ہیں کوشچن نمبر 3 کی طرف، پانچویں میں سے 3، چھٹے میں سے 5 کوشچن آنے ہیں، ساتویں میں سے 1 آنا، آٹھویں میں سے 3 آنا ہے، ٹوٹل 12، 12 میں سے 8 کرنے ہیں۔ یہ آپ کے دو کوشچن کمپلیٹ ہو گئے شارٹ کے۔ آگے تیسرا کوشچن نمبر 4، نو میں چیپٹر میں سے 3 آنے ہیں، دسویں میں سے 3 آنے ہیں، گیارہویں میں سے 1، بارہویں میں سے 3، تیرہویں میں سے 1 اور چودہویں میں سے 2، ٹوٹل ہو گئے 13 میں سے 9 آپ لوگوں نے کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے لانگ کوشچنس، کوشچن نمبر 5، چیپٹر 2 میں سے اس نے اے پارٹ اٹھانا ہے، چیپٹر 6 میں سے بھی پارٹ اٹھانا ہے، آپ لوگوں کا ایک لانگ کمپلیٹ ہو گیا۔ آگے ہے کوشچن نمبر 6، اور چیپٹر 3 میں سے اے پارٹ ہے، چیپٹر 7 میں سے بی پارٹ اٹھائے گا۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، نوٹیفیکیشن بیل ہے اس میں بھی کلک کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کی نوٹیفیکیشن بار میں بآسانی مل سکے اور آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ٹھیک ہے۔ تو آگے چلتا ہے کوشچن نمبر 7 کی طرف، چیپٹر نمبر 4، اور اس کا جی اے پارٹ آنا ہے، بی پارٹ آنا ہے، چیپٹر نمبر 8 میں سے، چیپٹر نمبر 8 میں سے بی پارٹ آئے گا۔ آگے کوشچن نمبر 8، چیپٹر 9، اے پارٹ اٹھائے گا 9 میں سے ایگزامینر، اور چیپٹر 10 میں سے بی پارٹ اٹھائے گا، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں کوشچن نمبر 9 کی طرف، وہ کیا کہتا ہے جی، چیپٹر نمبر 12 میں سے اے پارٹ اٹھائے گا اور چیپٹر نمبر 13 میں سے بی پارٹ اٹھائے گا، اٹیمپٹ اینی 3 کوشچن آؤٹ آف 5۔ یہ ہوگا جی آپ کا پورا پیپر اسکیم، کہ کیا کیا آپ کے پیپرس شارٹ، لانگ اور ایم سی کیوز کہاں کہاں سے ایگزامینر اٹھائے گا، ٹھیک ہے۔ اسکرین شاٹ لے لیں تو آپ لوگوں کی مرضی۔ یہ دیکھو یہ ایم سی کیوز کا اسکرین شاٹ لے لیں، یہاں پہ ہم رک جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے۔ آگے چلتے ہیں، یہاں پہ شارٹ کوشچن کا اسکرین شاٹ لے لیے دو کوشچن، آگے چلتے ہیں چوتھا، پانچواں، ان کا لے لیے اسکرین شاٹ لے لیجیے۔ تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، نوٹیفیکیشن بیل ہے اس پہ بھی کلک کر لیجیے، تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کی نوٹیفیکیشن بار پہ بآسانی مل سکے، ٹھیک ہے جی۔ اور نوٹ، دس پیپر اسکیم از اونلی فار لاہور بورڈ، گجرانوالہ، ملتان، ساہیوال، بھاولپور، سرگودا، راولپنڈی، فیصل آباد اینڈ ڈیرا غازی خان۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، ملک پاکستان کا خیال رکھیے گا، تیاری پہ زیادہ زور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔